الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے لیے چکن وائٹ کڑھائی کی ریسیپی لے کر آئی ہوں. یہ بہت ہی زبردست قسم کی ایک کڑھائی ہے اور اس میں زیادہ انگریڈینٹس بھی یوز نہیں ہوتے اور بہت جلدی بن جاتی ہے. آئیں ہم اسے بنانا سٹارٹ کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلے میں نے کڑھائی چولہے پہ رکھ دی ہے اور اس میں ہاف کپ میں آئل ایڈ کروں گی. ہاف کپ آئل ایڈ کرنے کے بعد اس میں 1 kg میرے پاس چکن ہے, یہ اس میں ایڈ کریں گے. اسے اچھے سے مکس کروں گی. چکن ہماری اچھے سے مکس ہو چکی ہے. اب میں اس میں 2 tbsp میرے پاس لہسن اور ادرک کا پیسٹ ہے, یہ ایڈ کروں گی. ساتھ ہی اس میں 1 tbsp گرین چلی پیسٹ ایڈ کریں گے اور 1 tbsp نمک ایڈ کروں گی. یہ تمام چیزیں ایڈ کرنے کے بعد انہیں اچھے سے میں مکس کروں گی. تمام چیزیں چکن میں اچھے سے مکس ہو چکی ہیں. اب میں اسے کور کر کے 10 منٹ کے لیے میڈیم فلیم پہ پکنے کے لیے رکھ دوں گی. آئی ہماری کور کر کے بن رہی ہے, تو اس کے لیے میں ایک مکسچر تیار کر لیتی ہوں دہی کا. یہ میرے پاس 1.5 کپ دہی ہے, 1 کپ اور آدھا کپ. اس میں 1 tbsp میں کالی مرچ ایڈ کروں گی اور 1 tbsp میرے پاس یہ روسٹڈ زیرا پاؤڈر ہے, یہ ایڈ کریں گے. اور ساتھ ہی 1 tbsp کرش کیا ہوا دھنیا پاؤڈر ایڈ کروں گی. یہ تمام اسپائسیز ایڈ کرنے کے بعد اسے اچھے سے دہی میں مکس کر لیں گے. تمام مسالے اچھے سے دہی میں مکس ہو چکے ہیں. اب ہم اسے ایک سائڈ پہ رکھ دیں گے. وہ کور کر کے پکتے ہوئے 10 منٹ ہو چکے ہیں. اب میں اسے اچھے سے مکس کروں گی اور مکس کرنے کے بعد اس میں میں نے یہ جو دہی اور اسپائسیز کا مکسچر ایڈ کیا تھا وہ اس میں ایڈ کر دوں گی. تمام مکسچر میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے. اب میں اسے اچھے سے مکس کروں گی. اچھے سے مکس کرنے کے بعد اسے ہم کور کر دیں گے اور اتنی دیر تک پکائیں گے جب تک کہ ہمارا چکن اچھے سے ٹینڈرڈ نہ ہو جائے. چکن کو کور کر کے پکتے ہوئے 5 منٹ ہو چکے ہیں. اب اچھے سے اسے مکس کریں گے. چکن ہماری اچھے سے ٹینڈرڈ ہو چکی ہے. اب 5 منٹ اسے کور اتار کے پکائیں گے تاکہ جو اس کا جو پانی ہے یہ اچھے سے ڈرائی ہو جائے. وائٹ کڑھائی کو پکتے ہوئے کور اتار کے 5 منٹ ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں اس نے آئل بھی چھوڑ دیا. اب میں اس میں 1/2 کپ کریم ایڈ کروں گی. یہ ٹیٹرا پیک کی کریم ہے, آپ کوئی بھی لے سکتے ہیں فریش یا پیک والی. 1 tsp اس میں گرم مسالہ پاؤڈر ایڈ کروں گی اور 1 tsp اس میں جولین کٹی میں کٹا ہوا ادرک ایڈ کروں گی اور ساتھ ہی 4 یہ میرے پاس ثابت گرین چلی ہیں یہ ایڈ کروں گی. یہ سب چیزیں ایڈ کرنے کے بعد اسے اچھے سے مکس کروں گی. اچھے سے مکس ہو چکی ہے. اس میں 1 tsp میں لیمن جوس ایڈ کروں گی. یہ آپشنل ہے, اگر آپ ایڈ کرنا چاہیں تو کر لیں, نہیں تو آپ کی مرضی. اب ہم اسے 2 سے 3 منٹ کے لیے بس کور کریں گے اور اس کے بعد ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیں گے. ان کو کور کر کے دم دیے ہوئے 2 سے 3 منٹ ہو چکے ہیں. چکن وائٹ کڑھائی ہماری ریڈی. کریم ڈالنے کے بعد اسے ہم زیادہ دیر تک نہیں پکائیں گے کیونکہ کریم پھٹ جائے گی. اب میں اسے ڈش آؤٹ کر لوں گی. تیار ہے ہماری چکن وائٹ کڑھائی. یہ میں نے آپ کے سامنے سٹیپ بائی سٹیپ بنائی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ میری ریسپی بہت اچھی لگے گی. آپ اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے کوئی نئی ریسپی لے کر آؤں تو مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. پلیز میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. پھر ملیں گے ایک نئی ریسپی کے ساتھ. اللہ حافظ.